أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. آمنت بالله ورسوله هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو على كل شيء عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. معزز ناظرین بھائیو بہنوں بزرگو، السلام علیکم. قرآن ترجمہ تفسیر کے حوالے سے، جیسا کہ ہم نے اپنی پچھلی ویڈیو میں سورہ بقرہ کی آیت 153 تک کا ترجمہ اور تفسیر پڑھا، اب ہم اس سے آگے پڑھتے ہیں. اللہ عزوجل فرماتے ہیں، وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَٰكِن لَّا تَشْعُرُونَ. اور مت کہو ان کو جو اللہ کی راہ میں قتل ہو جائیں کہ وہ مردہ ہیں، وہ مردہ نہیں ہے بلکہ زندہ ہے، لیکن تمہیں اس کا شعور نہیں. آیت 104 میں یعنی کہ آپ دیکھ لیں کہ یہ الفاظ جو ہیں اس طریقے سے آئے ہیں، وَلَا تَقُولُ لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ. اب پہلے ہی قدم پر اللہ کی راہ میں ختم ہونے کی بات آ گئی، ٹھیک ہے، یعنی کہ پہلے ہی قدم پر اللہ کی راہ میں قتل ہونے کی بات آ گئی. ایمان کا اولین تقاضا یہ ہے کہ جانے دینے کے لیے تیار ہو جاؤ. جو اللہ کی راہ میں قتل ہو جائیں ان کو جنت میں داخلے کے لیے یوم آخرت تک کا انتظار نہیں کرنا ہوگا. شہداء کو تو اسی وقت براہ راست جنت میں داخلہ ملتا ہے، لہذا وہ تو زندہ ہیں. یہی مضمون سورہ آل عمران میں اور زیادہ آپ کہہ لیں کہ تفصیل سے نکھر کر سامنے آئے گا. اگلی آیت ہے، اللہ عزوجل فرماتے ہیں کہ 155 نمبر آیت ہے، وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ. اور دیکھو ہم تمہیں ضرور آزمائیں گے کسی قدر خوف اور بھوک سے اور مالوں اور جانوں اور ثمرات کے نقصان سے، اور اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بشارت دیجئے ان صبر کرنے والوں کو. اب آپ دیکھیں اس میں جو نوٹ کرنے والی بات ہے کہ وہ یہ ہے کہ دیکھ لو جس راہ میں تم نے قدم رکھا ہے یہاں اب آزمائشیں آئیں گی، تکلیفیں آئیں گی، رشتہ دار ناراض ہوں گے، شوہر اور بیوی کے درمیان تفریق ہوگی، اولاد والدین سے جدا ہوگی، فساد ہوگا، فتور ہوگا، تصادم ہوگا، جان و مال کا نقصان ہوگا. ہم خوف کی کیفیت سے بھی تمہاری آزمائش کریں گے اور بھوک سے بھی. چنانچہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیسی کیسی سختیاں جھیلیں اور کئی کوئی روز کے فاقے برداشت کیے. غزوہ احزاب میں کیا حالات پیش آئے ہیں، اس کے بعد جیش الاسرا غزوہ تبوک میں کیا کچھ ہوا ہے. آپ دیکھیں کہ آگے جو آیت کا اگلا حصہ، ونقص من الاموال والانفس والثمرات، یعنی کہ مالی اور جانی نقصان بھی ہوں گے، ثمرات کا نقصان بھی ہوگا. اچھا، ثمرات یہاں دو معنی دے رہا ہے. مدینہ والوں کی معیشت کا دار و مدار زراعت اور باغبانی پر تھا، خاص طور پہ کھجور ان کی پیداوار تھی جسے آج کی اصطلاح میں کیش کراپ کہا جائے گا. اب ایسا بھی ہوا کہ فصل پک کر تیار کھڑی اور اگر اسے درختوں سے اتارا نہ گیا تو ضائع ہو جائے گی. ادھر سے غزوہ تبوک کا حکم آ گیا کہ نکلو اللہ کی راہ میں، تو یہ امتحان ہے ثمرات کے نقصان کا. اس کے علاوہ ثمرات کا ایک اور مفہوم ہے، انسان بہت محنت کرتا ہے، جد و جہد کرتا ہے، ایک کیریئر اپناتا ہے اور اس میں اپنا ایک مقام بنا لیتا ہے، لیکن جب وہ دین کے رستے پر آتا ہے تو کچھ اور ہی شکل اختیار کرنی پڑتی ہے. چنانچہ اپنی تجارت کے زمانے میں یا کسی پروفیشن میں اپنا مقام بنانے میں اس نے جو محنت کی تھی وہ سب کی سب صفر ہو کر رہ جاتی ہے، اور اپنی محنت کے ثمرات سے بالکل آپ کہہ لیں کہ تہی دامن ہو کر اسے اس وادی میں آنا پڑتا ہے. تو بات یہاں صرف جو سمجھانے کی وہ یہ ہے کہ اللہ عزوجل کہتے ہیں کہ دیکھو میں تمہیں ضرور آزماؤں گا. تو آزمائش جو ہے وہ شرط ہے، اور اینڈ میں کیا ہے، وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ، اور خوشخبری دے دو صبر کرنے والوں کو. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ آزمائش جو ہے شرط ہے، آزمائش آ کر ہی رہنی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے یہاں کیٹیگریز بنا دی ہیں کہ دیکھو میں تمہیں خوف کی حالت سے بھی آزما سکتا ہوں، فاقوں کی حالت سے بھی آزما سکتا ہوں، اور مالوں کے نقصان سے بھی، جانوں کے نقصان سے بھی، پھلوں کے نقصان سے بھی،
اور پھر اللہ نے بتا دیا کہ خوشخبری ہے کن پر؟ جو صبر کرتے ہیں۔ تو معزز ناظرین، آج ہم نے سورہ بقرہ کی آیت 154 اور 155 کا ترجمہ تفسیر پڑھا، اگلی ویڈیو میں ہم اس سے آگے پڑھیں گے۔ اللہ عزوجل ہم سب کو دین میں استقامت دے۔ واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔